हेलो, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? लास्ट टाइम हमने सर्वर क्लाइंट मॉडल पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे कि कितने टाइप के नेटवर्क्स होते हैं। तो मेनली हमारे पास जो नेटवर्क्स हैं वो क्लासिफाई होते हैं, उनको कैटेगराइज किया जाता है उनके बीच में फासले का, उसके फासले के ऊपर। ठीक, अगर ज़्यादा फासला है तो उसको मतलब डिफरेंट डिफरेंट नाम दिया जाता है। जिस तरह फासला बढ़ता है उसको डिफरेंट नाम दिया जाता है। सबसे पहले हमारे पास है लोकल एरिया नेटवर्क। अब लोकल एरिया नेटवर्क सबसे छोटा नेटवर्क है। ये हमारे पास एक ऑफिस में या एक पूरी बिल्डिंग में या दो बिल्डिंग में जो है इस पे कंसिस्ट करता है। ठीक, अब इस पे अब इस पे जो डिवाइसेस होती हैं वो वही करती हैं जो कि अभी तक हम पढ़ते हुए आ रहे हैं कि या तो वो कोई हार्डवेयर शेयर कर रहे होते हैं या कोई स्टोरेज शेयर कर रहे होते हैं, फाइल शेयर कर रहे होते हैं, जो भी आप कह सकते हैं। जिस तरह यहाँ पे दिखाया गया है, ये एक नेटवर्क है। इस पे जो है ये फाइल सॉरी प्रिंटर जो है वो शेयर करें, क्योंकि यहाँ दो प्रिंटर लगे हुए हैं। यहाँ पे कोई 100 प्रिंटर आप लगा सकते हो एक ही बिल्डिंग में। एक्सक्यूज़ मी, यहाँ पे जो है आप 100 कंप्यूटर लगा सकते हो और यहाँ पे कुछ चंद प्रिंटर इनके साथ कनेक्ट कर सकते हो और वो इनको रिक्वेस्ट सेंड करेंगे प्रिंट के लिए, और ये प्रिंटर जो है बारी बारी उसको निकालते जाएंगे। या आप इस तरह कर सकते हो कि एक फ़ाइल सर्वर रख सकते हो। अब फाइल सर्वर क्या है? फाइल सर्वर ये है कि एक सर्वर बनाते हो जिसमें बहुत सारी स्टोरेज आप रखते हो, बहुत सारी टेराबाइट्स की जो है हार्ड ड्राइव रखते हो, और सबको कहते हो कि आपने डेटा यहाँ स्टोर करना है। ठीक है, बजाय इसके कि आप अपने लोकल कंप्यूटर पे रखें तो उसमें आप फाइल जमा कर रहे हो, तो उसे फाइल सर्वर कहते हैं। तो ये आपके पास इस टाइप का नेटवर्क होता है, लोकल एरिया नेटवर्क, क्योंकि ये लोकल ही एरिया में छोटे से एरिया पे मुश्तमिल होता है, लिमिटेड जियोग्राफिकल एरिया पे मुश्तमिल होता है। इसके बारे में हम और से पढ़ेंगे आगे जाकर, लेकिन इस वक्त आप जहन में डाल दीजिए कि एक नेटवर्क जो कि मुश्तमिल हो छोटे से एरिया पे, एक बिल्डिंग पे या एक ऑफिस, एक ही फ्लोर पे ऑफिस के, तो उसे आप लोग और वो कनेक्टेड हो किसी मीडियम के थ्रू या किसी मॉडेम के थ्रू या किसी डिवाइस, कम्युनिकेशन डिवाइस के थ्रू, उसको इस वक्त इसको स्विच कहते हैं। क्यों कहते हैं इसको हम बाद में देखेंगे। तो उसे आप लोकल एरिया नेटवर्क कहते हैं। ठीक है, लोकल एरिया नेटवर्क ज़्यादातर एक ऑर्गेनाइजेशन रखती है, जिस तरह कि मैंने आपको ऑफिस की बार बार मिसाल दे रहा हूँ। इसमें एडवांटेजेस ये हैं कि आप बआसानी जो है अपने डिवाइसेस, हार्डवेयर डिवाइसेस को आसानी से आप मतलब है कि डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। जिस तरह मैंने कहा कि आप प्रिंटर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, स्टोरेज डिवाइसेस, इस तरह फाइल सर्वर था ऊपर। ठीक है, स्कैनिंग डिवाइसेस या प्रिंटर्स। स्कैनिंग डिवाइसेस वो है कि आपका कोई भी पेपर वर्क स्कैन करके आपको दिया जाता है। आप CD रोम तो आप जानती ही हैं। अगर आजकल तो ज़माना आ गया USB का, लेकिन पहले जो है आपके पास जो CDs हुआ करती थी उसमें ना सिर्फ आप डेटा लिया करते थे बल्कि डेटा स्टोर भी करते थे। उसके में आप उसे कहते हैं बर्निंग का प्रोसेस। तो अगर आपके पास कोई प्राइवेट फाइल्स हैं और उसको आप चाहते हैं कि आप वो महफूज रखें, तो आप उसको CD रोम पे बर्न करते थे, और वो बर्न करने के लिए स्पेसिफिक हार्डवेयर चाहिए होता था, महंगा सा CD रोम चाहिए होता, तो उस पर आप बर्न करके ले जा सकते थे। अब ये जो है आप वो कहते हैं कि आप सारा डेटा एक जगह सर्वर पे रख सकते हो, एक दूसरे के साथ बासानी कम्युनिकेशन कर सकते हो, आप बहुत सारे सॉफ्टवेयर शेयर कर सकते हो, बहुत सारे फ़ायदे हैं। मसला ये है कि लेट सपोज़ मैं आ गया आपकी ऑर्गेनाइजेशन में और किसी न किसी तरीके से मैंने मतलब है कि कनेक्ट हो गया, तो अगर आपने उसको सर्वर को उस सारे सर्वर को सिक्योर नहीं किया हुआ, तो मैं आपका डेटा एक्सेस कर सकता हूँ। अगर आप छोटा सा ऑफिस चला रहे हो, उसका मतलब है कि कोई इशू नहीं है, लेकिन अगर आप कोई हाईली क्लासिफाइड फाइल्स चला रहे हो, ठीक है, या कुछ ऐसा फाइनेंशियल डेटा चला रहे हो, तो उसके लिए मसाइल हो सकते हैं। आपको जो है कि चंद एक बंदे को या दो बंदे को हायर करना पड़ता है जो कि इसको लुक आफ्टर करें, क्योंकि वो सारी कनेक्टिविटी होती है और मतलब है कि वो देखभाल उसको ज़रूर करनी चाहिए।
دوسری ٹائپ کی جو نیٹ ورک ہے وہ ہے میٹروپولیٹن ایریا نیٹ ورک۔ میٹروپولیٹن سے مراد یہ ہے کہ میٹروپولیٹن جسے آپ کہتے ہیں کہ شہر بھی کہہ سکتے ہو، لیکن یہ ہے کہ اگر آپ 2-3 لوکل ایریا نیٹ ورک کو آپس میں جوڑ دیتے ہو، ٹھیک ہے، یا ہاں 2-3 آپس لوکل ایریا نیٹ ورکس کو آپ جوڑ دیتے ہو اور وہ کافی مطلب کہ دور دراز تک پھیلے، تو اسے آپ میٹروپولیٹن ایریا نیٹ ورک آپ کہہ سکتے ہو۔ تو لیٹ سپوز میں نے آفس بنایا ہوا ہے، اس آفس کو میں کنیکٹ کر دیتا ہوں اپنے دوسرے آفس سے اور تیسرے آفس سے، اور اس کو پھر میں آگے تھوڑا سا کنیکٹ کر دیتا ہوں اپنے ہومس کے ساتھ، تو یہ ایک میٹروپولیٹن ایریا کنیکٹ ہو جاتا ہے۔ پوری دنیا کے ساتھ تو کنیکٹ نہیں ہوا، لیکن تھوڑا سا فاصلہ بڑھ گیا۔ تو میٹروپولیٹن ایریا نیٹورک از اے کلیکشن آف لوکل ایریا نیٹورکس، ایسے آپ کہہ سکتے ہیں، 2 یا 2 سے زیادہ۔ اچھا جی، اس کے فوائد یہ کہ یہ بڑا ہے لوکل ایریا نیٹورک سے، اور اس کے جو سپیڈ ہے وہ زیادہ ہے۔ کس سے زیادہ ہے وہ ہم آ کے دیکھیں گے، ٹھیک، لیکن اس کا نقصان یہ ہے کیونکہ یہ مہنگا پڑتا ہے، ٹھیک، جو فائبر آپٹکس آپ لگاؤ یا وائر لگاؤ کے وہ مہنگا پڑتا ہے اس کو مینٹین کرنے کے لیے، اور اس کو مینٹین کرنے کے لیے آپ کو لوگ بھی رکھنے چاہیے ہوں گے، کیونکہ اگر میں یہاں سے گھر تک اگر میں آفس سے گھر تک وائر لے کے جاتا ہوں تو موسٹلی گھر ذرا دور ہوتا ہے، اس کو دیکھ بھال بھی کرنی ہوتی ہے، سڑک بھی۔ جو تیسرا ٹائپ ہے نیٹ ورک کی وہ ہے وائڈ ایریا نیٹ ورک۔ یہ وائڈ ایریا نیٹ ورک دراصل وہ ہے جس کے تھرو آپ اس وقت ویڈیو دیکھ رہے ہو، اسے کہتے ہیں انٹرنیٹ۔ اور دراصل یہ جو ہے ایک جو انٹرنیٹ ہے وہ دراصل وائڈ ایریا نیٹ ورک ہے۔ وائڈ ایریا نیٹ ورک کا مطلب ہوتا ہے کہ کافی بڑے جغرافیکل ایریا پہ جو ہے وہ پھیلا ہوا نیٹ ورک ہوتا ہے۔ تو جو انٹرنیٹ ہے وہ ایک وائڈ ایریا نیٹ ورک ہے۔ انٹرنیٹ بنا ہوا ہے بہت سارے نیٹ ورک سے، وہ سارے نیٹ ورک آپس میں کنیکٹڈ ہیں۔ تو اگر کوئی ہانگ کانگ سے ایکسیس کرنا چاہتا ہے کیلیفورنیا میں سرور پڑا ہوا، تو وہ ان نیٹ ورک سے گزر کر وہاں تک پہنچ سکتا ہے۔ تو یہ ساری آرگنائزیشن آپس میں ملی ہوتی ہیں اور انہوں نے کنیکشنز بنائے ہوتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم آپس میں بات کر سکتے ہیں۔ تو وائڈ ایریا نیٹ ورک جو ہے وہ کلیکشن ہوتا ہے اسمالر وینس اور مینس کا، ٹھیک ہے، میٹروپولیٹن نیٹ ورکس کے، لوکل ایریا نیٹ ورکس کے، اس کو آپس میں کنیکٹ کیا جاتا ہے، یا ان کے وینس ہوتے کہ اور بھی بڑے بڑے۔ تو مطلب ہے کہ میں اگر کراچی کا ایک وین بناتا ہوں اور راولپنڈی کا وین بناتا ہوں اور حیدرآباد کا سب کا وین بناتا ہوں اور ان کو آپس میں کنیکٹ کرتا ہوں، تو وہ جو ہے نا ایک بڑا سا وین ہو جاتا ہے ان چھوٹے چھوٹے وینس کا، اور اس چھوٹے چھوٹے وینس میں لینز بھی ہوں گے اور مینس بھی ہوں گے، تو اس طرح آپ سمجھ لیجیے گا۔ تو یہ سارا سب سے بڑا جو نیٹ ورک ہے یہ بن جاتا ہے وائڈ ایریا نیٹ ورک۔ اب اس کا فائدہ کیا ہے کہ بہت سارے یوزرز ڈفرینٹ جگہ سے ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹ ہو سکتے ہیں، ٹھیک۔ اب اس کے تھرو آپ مطلب آپ کو پتہ ہی ہے جس طرح آپ نیٹ ورک استعمال کرتے ہو، انٹرنیٹ استعمال کرتے ہو، جس طرح میں نے آپ کہا کہ ایک وین ہے، اس کے تھرو آپ کسی دور دراز بندے کو انفارمیشن سینڈ کر سکتے ہو۔ اگر آپ نے گھر میں کیمرہ لگایا ہوا اور وہ کیمرہ کنیکٹڈ ہے نیٹ کے ساتھ، انٹرنیٹ کے ساتھ، تو آپ باہر جا کے اس کو آپ دیکھ سکتے ہو کہ ہو کیا رہا ہے اس کیمرے کے سامنے۔ اچھا جی، فائدہ تو ہم نے دیکھ لیا، اب نقصانات کیا ہیں؟ سب سے پہلی بات یہ کہ یہ بہت پیچیدہ ہوتا ہے، اس کی ریگولیشنز ہوتی ہیں، اس لیے ایکسپینسو ہوتا ہے اس کو مینٹین کرنے کے لیے۔ اچھا، ابھی آپ نے اوپر پڑھا ہوگا مین میں کہ اٹ از ایکسپینسو۔ کس سے ایکسپینسو؟ اس وائڈ ایریا نیٹورک سے زیادہ وہ ایکسپینسو ہے مین۔ کیوں؟ کیونکہ یہ بڑا نیٹ ورک ہے، تو اس کو ایک آرگنائزیشن مینٹین کر رہی ہوتی ہے۔ اب وہ آرگنائزیشن انڈیویجولی اس کے اوپر کروڑوں لگاتی ہے اس کو مینٹین کرنے کے لیے،
لیکن آپ کو کروڑ نہیں دیتے اس کو مینٹین کرنے کے لیے. آپ جسٹ جو آپ نے آئی ایس پی آر ہے، سوری آئی ایس پی ہے، سوری آئی ایس پیز والے کو پیسے دیتے ہو. جس طرح مطلب ہے کہ نیا ٹیل ہو گیا، اس کو آپ پیسے دیتے ہو 5,000 6,000، اسے آپ منتھلی پیسے دے رہے ہوتے، آپ نیٹ ورک استعمال کر رہے ہو، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے، آپ کو پرواہ ہی نہیں ہے کہ نیٹ ورک میں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. وہ جانے اور کام جانے، آپ کو سروس مل رہی ہوتی ہے. تو مین جو ہے وہ اس سے ایکسپینسو ہوتا ہے کیونکہ اس کو آپ کو خود مینٹین کرنا ہوتا ہے. اگر وائٹ ٹوٹی تو اس کو آپ کو خود لگانی پڑے گی. وین میں اس چکر نہیں، اگر کوئی آرگنائزیشن اسے مینٹین کر رہی ہے، آپ نے جسٹ سرور چارج دینے ہوتے ہیں. تو اس کو سیٹ اپ کرنا بھی مشکل ہوتا ہے اور اس کو مینٹین کرنا، مینیج کرنا بھی مشکل ہوتا ہے. تو یہ تھی ہمارے پاس 3 ٹائپس کے نیٹ ورکس، اور آگے جا کے ہم کمیونیکیشن ڈیوائسز کے بارے میں پڑھیں گے.